السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے، زبردست ہوں گے اور خوبصورت پاکستان میں آپ کو ایک مرتبہ خوش آمدید۔ اچھا جی، آج آفس میں ماشاء اللہ سے باربی کیو پارٹی تھی، تو میں نے کہا آپ گائز کو دکھایا جائے کہ باربی کیو پارٹی کا کیا صورتحال ہے۔ اس وقت ابھی آفس کے چھت پہ ہی ہیں، یہ ماشاء اللہ ابھی گلبرگ گرینس میں اس وقت ہم لوگ موجود ہیں، اور ابھی آپ کو بتاتے ہیں، کچھ ہمارے ساتھ کولیگس بھی ہیں، ان سے ملاقات کرواتے ہیں۔ یہ ہمارے ساتھ نیازی صاحب ہیں جی، ہمارے ساتھ یہ دیکھیں، یہ نیازی، السلام علیکم، جیسا ٹھیک ہے، خیریت سے؟ ویسے ماشاء اللہ آج ہے پروگرام باربی کیو کا، تو کیسا ویسے محسوس کر رہے ہیں آپ؟ اچھا ہے، ہماری کمپنی زگرون نے ایک اچھا سیٹ اپ تیار ابھی کیا ہے، عید ملن پارٹی ہو رہی ہے اور باربی کیو کا اہتمام کیا گیا ہے، اور تمام جو ہمارے اسٹاف ہے، تمام ڈپارٹمنٹس کے جو لوگ ہیں وہ اویلیبل ہیں، اور ایک اچھی گیدرنگ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ بہت بہترین ہو گیا جی۔ میں بیسیکلی آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میں تو جو ہے وہ نیولی جوائن میں نے کیا ہے، تو نیازی صاحب جو ماشاء اللہ سے یہ کافی، یعنی کہ یہاں پہ پرانے ہو چکے کہہ سکتے ہیں آپ، باباؤں میں سے نہیں ہیں، انہوں نے ابھی بھی جوائن کیا ہے۔ تو باقی جی، ویو ماشاء اللہ بہت زبردست ہے، یہ میوزک شروع جو ہے اسٹارٹ ہو گیا، آپ کو دکھاتے ہیں کیا کیا سین یہاں پہ چل رہا ہے۔ آ رہا ہوں جی، یہ دیکھیں جی، یہ بھائی ہیں ماشاء اللہ سے بنا رہے ہیں جی، یہ باربی کیو اسپیشل تیار ہو رہا ہے، سیکوا باربی کیو اسپیشل جی۔ یہ دیکھیں کولڈ ڈرنک کا انتظام ہے جی، ابھی فی الوقت تیاری شاری ہو رہی ہے، تو یہ ہے کہ انشاءاللہ پھر آپ کو دکھاتے ہیں کیا صورتحال چل رہا ہے۔ بھائی ٹھیک ہیں، آفس کے سارے کلوز وغیرہ جی، باقی یہ جی میوزک کا سسٹم وغیرہ ہوا ہوا جی، نکاس صاحب ہمارے ساتھ ہیں، یہ نکاس بھائی ہیں ہمارے، یہ نکاس بھائی بھی ابھی آ گئے ہیں سامنے تو، نکاس بھی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، یہ ہمارے ساتھ نکاس بھائی ہیں جی، یہ بھی ہمارے سے بھی آئے ہیں باربی کیو پارٹی جو ہے نا وہ شامل ہونے کے لیے۔ یہ شعیب صاحب جی ہمارے ساتھ، یہ ہمارے جی سینئر جو ہیں وہ کولیگ ہیں جی، اس وقت ہاں جی شعیب بھائی، یہ بتائیں کہ پراپر انتظامات کب سٹارٹ ہوں گے، ابھی یہ کب سسٹم پراپر شروع ہو جائے گا؟ یہ آفس سے باہر کا ویو ہے جی، اور گلبرگ گرینس اسلام آباد، ہمارے پیارے وطن پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد، ایمی دنیا ہم کہتے ہیں جی، خوبصورت پاکستان ہے جی، اور ماشاء اللہ آپ صفائی چیک کریں، موسم بھی بڑا خوشگوار حسین موسم ہوا بھائی، بہت زبردست ہے۔ دیکھیں پاکستان میں رواج ہے، 5:30 کا ٹائم تھا اور ابھی الحمدللہ 5:47 ہو گئے ہیں، لیکن رواج ہے پاکستان میں کہ کھانا اور جنازہ لازمی لیٹ ہوتا ہے، تو کھانا لیٹ ہے تھوڑا، 15-20 منٹ ہیں، تو ہمیں ویٹ کرنا پڑے گا۔ تو میں آپ کو داد دوں گا اگر آپ شیف صاحب کو بلوا لیں اپنے چینل کے اوپر اور ان سے بات کر لیں، میں یہاں پہ 5,000 کی شرط لگاتا ہوں کہ شیف صاحب بولے لائیو ویڈیو میں۔ شیف صاحب کو ابھی ایک چلے گئے تھے، آپ نے ان کو گھر سے بلوایا کہ بھائی آئے، یہ شیف صاحب کا بڑے کرم ہے، بڑی نوازش ہے کہ وہ آئے ہیں، وہاں پہ کہنے کو تھوڑی ہے اور روٹی کھول نہیں سکتا۔ آپ انیسا بیٹھے ہمارے ٹیکنیکل انچارج ہیں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے، آپ ان کا تھوڑا سا ریویو لے لیں اس کے بارے میں۔ السلام علیکم انیس بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں نہیں صاحب، آج ماشاء اللہ باربی کا پروگرام شکرام ہوا، کچھ کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ ہونا چاہیے ویسے سسٹم، بیسکلی جی کل ہمیں چھٹی بھی ہے، پرسنل چھٹی بھی ہے، تو ہر بندہ ہی کوشش کر رہا تھا کہ گھر جائے، ذرا فیملی کو ٹائم دے۔ یہ بھائی بھی گھر چلے گئے تھے، مگر گھر سے بلایا ہم نے ان کو کہ آئے جی تھوڑا سا ہمیں بھی ٹائم دیں، کیونکہ زیادہ تر گھر نہیں ہوتے جی۔ بہرحال جی پروگرام پراپر اسٹارٹ ہو تو بتاتے ہیں پھر، کچھ آپ کو نا ویو میں دکھاتا ہوں باہر سے بھی، یہ گلبرگ گرین کا جی ایریا سارا، یہ سارا ایریا اچھا ہے، ایریا ماشاء اللہ بہت زبردست ہے، اور موسم بھی آپ دیکھیں ماشاء اللہ بڑا خوشگوار موسم ہے، اور تقریباً پچھلے 3-4 دن سے جو اسلام آباد میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے جی،
تو اور اس سلسلے کے ساتھ ساتھ باربیکیو بھی ہے جو کہ ابھی پراپر تیار ہو رہا ہے. اب یہ بن جائے گا جب وام جو ٹوٹ پڑے گی تو پھر ہم اس کو دکھائیں گے پھر آپ کو وام کیسے کھا پی رہی ہے. یہ جی ہم نے کھانا پینا تو کر لیا نیازی صاحب فل توڑنے ہیں اس وقت اور ان کو کمپنی دے رہے ہیں شعیب صاحب چیک کرے گی. نیازی صاحب کیسا رہا جی ماشاء اللہ ٹیسٹ کیسا تھا جی مزہ آپ کو آیا؟ نیازی صاحب کو مزہ آیا اور تقریباً سارے کھا چکے ہیں اور نیازی صاحب اسٹل ابھی گوئنگ اور پارٹنرشپ ان کو جو پارٹنر بنے وہ شعیب صاحب ہیں. شعیب صاحب ٹوپی چھپا رہے ہیں اپنے آپ کو پاپ سب نے جلدی آگ اٹھا رہی ہیں. بات سب ٹھیک تھا بولا نہیں گزارا ہو گیا ٹھیک سے کچھ یہ نہیں کر رہے بس ٹھیک سے مزہ دیتا ہے. ٹھیک ہے جی اپنا جیسا خیال رکھیں گے اور چینل کو ہمیں سبسکرائب بھی کرنا ہے. بعد ابھی ہم لوگ کھا پی رہے ہیں تو ان شاء اللہ ابھی جو ہے نا وہ چاچا نظر آ رہا ہے بالکل ٹھیک ہے اچھا مزہ آیا جی تو صحیح ہے کہ دماغ کا تو ہونا چاہیے تھا دوبارہ ہونا چاہیے تھا اگلے سال یہ فواد صاحب کچھ کہہ رہے ہیں جی فواد صاحب کیا کہہ رہے ہیں آپ فواد صاحب کچھ نہیں کہہ رہے جی ٹھیک ہے جی اپنا ڈیسا خیال رکھیں اور پاکستان کا ڈیسا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد اللہ حافظ ناصر اللہ حافظ.